अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, खबर यह है कि पाकिस्तान की अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान तनाव बढ़ रहा है और इस बढ़ते तनाव के पेश नज़र अब शहबाज हुकूमत पर यह प्रेशर आ रहा है कि वो इस मामले को सुलझाने के लिए अपना किरदार अदा करे। जबकि शहबाज हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट के आगे ये रोना रो रही है कि जनाब हमारे हाथ बंधे हुए हैं, हमारे हाथ में कुछ नहीं है, ये हाथ बिल्कुल खाली है, चूंकि इससे पहले तमाम फैसले तो आप कर रहे थे और अब इस तनाव के मामले में भी शहबाज हुकूमत कुछ ज्यादा जो है वो नहीं कर सकती, क्योंकि जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुकूमत ने अदलिया पर दबाव डालने के लिए करवाई वो उल्टी पड़ चुकी हैं और उन पर तौहीन अदालत के नोटिस जारी हो चुके हैं। अब इससे ज्यादा और क्या किया जाए? जो तदबीर आपने लड़ाई थी, पाकिस्तान का अदालती निज़ाम और अदलिया किसी सूरत भी अब इस प्रेशर में नहीं आ रही और अगर कोई तौहीन करेगा इस अदालत की तो इसका बाकायदा तौर पर जवाब दिया जाएगा। ये मैसेज लाउड एंड क्लियर है। एस्टेब्लिशमेंट अब इस बंदगली में से निकलने का रास्ता ढूंढ रही है और वो फरीक तलाश कर रही है जो इसको रेस्क्यू करे, जो सिर्फ शहबाज हुकूमत के सिवा कोई और नहीं कर सकता। अब दबाव की सूरत हाल में शहबाज हुकूमत ग्रैंड डायलॉग का नारा लगा रही है कि सब सियासी जमातें किस तरह एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठी हों और इस डायलॉग का मतलब ये होगा कि सियासी जमातें ये तय कर लें कि अब एस्टेब्लिशमेंट की तरफ कोई नहीं देखेगा और एस्टेब्लिशमेंट ऐसा नहीं चाहेगी। सूरत हाल हाथ से निकल रही है और व्यूअर्स, 2 साल के दौरान ये पहली बार ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को अदलिया के सामने बैकफुट पर आना पड़ा। जजिस खत के बाद अदलिया का मूड यकसर तौर पर तब्दील हो चुका है और अब 5 तौहीन अदालत नोटिस के समात इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ज़ेर समात है, जिनमें बराह रास्त या बिलवास्ता तौर पर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट फरीक है। एस्टेब्लिशमेंट के लिए ये एक मुश्किल सूरत हाल है, क्योंकि अब से चंद माह पहले तक यही अदलिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के खिलाफ फैसले दे रही थी। शहबाज हुकूमत एस्टेब्लिशमेंट को क्या रेस्क्यू कर सकती है, ये वो सवाल है जिसका जवाब शहबाज साहब को खुद भी नहीं पता। बज़ाहिर ऐसा लग रहा है जी कि यह मुमकिन नहीं होगा, क्योंकि हुकूमत खुद अदलिया के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवा कर जलील हो चुकी है और तौहीन अदालत के नोटिस इन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करने वाले 2 अफराद को जी मिल चुके हैं। अगर हुकूमत ने ऐसी कोई कोशिश भी की तो इसका एक मनफी रद्द-ए-अमल आएगा। आपने याद रखना है, जैसे कि राना सनाउल्लाह का इस मामले की आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट का एक उन्होंने मशवरा दिया, अदलिया इसको भी मुदाखलत ही समझेगी और इसका एक सख्त रद्द-ए-अमल आएगा। अब सवाल यह है कि अदलिया एस्टेब्लिशमेंट तनाव में जीत किसकी होगी? जनाब, इसका दारोमदार इस बात पर है कि पहले आंख कौन झपकता है, यानी क्या अदलिया किसी स्टेज पर जाकर नरम पड़ जाएगी, तौहीन अदालत केसेस में माफी तलाफी से काम लिया जाएगा और मामला खत्म कर दिया जाएगा, या फिर एस्टेब्लिशमेंट बुखलाहट में कोई नया महाज खोल देती है जिसका नुकसान भी आखिरकार पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को ही उठाना है। ये एक खतरनाक लड़ाई है जिसमें कोई भी सालसी नहीं कर सकता और ना ही कोई रेस्क्यू करवा सकता है। मामला दोनों फरीकैन को मिलकर तय करना है। इसमें एक फरीक की शिकस्त होगी और दूसरे को फतह मिलेगी और अगर कोई ये समझता है कि रास्ता अभी भी निकल सकता है तो मेरा ख्याल है कि ये मुज़ाकरात वाला मामला नहीं है, ये उस अदालत का इस्तेहकाक है जिसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि जनाब आप भागकर हमारे पास क्यों आते हैं, आपके पास भी आइन के तहत एक इख्तियार मौजूद है और आप तौहीन अदालत की कार्रवाई कर सकते हैं। और अब ये जो 5 नोटिस जारी किए गए उसी इस्तेहकाक के मुताबिक जो है उन पर अमल दरामद करवाया जा रहा है। और खान साहब ने ना एक जेल से स्टेटमेंट जारी किया कि चीफ जस्टिस एक दबंग इंसान है। क्या इस स्टेटमेंट ने खतरे की घंटी बजा दी है पाकिस्तान के ताकतवर हलकों के लिए? चूंकि अब से पहले हमने काजी साहब को एक विलन के तौर पर देखा और खान साहब मुसलसल ये कहते रहे कि चीफ जस्टिस एक कॉम्प्रोमाइज्ड है, हमारी बात को क्यों नहीं सुना जाता, हमारी बहुत सारी दरखास्तें आपकी अदालत में पेंडिंग है, तो खुदा के लिए इनको सुना जाए, इसको फिक्स करें। और फिर चीफ जस्टिस को जुडिशल कमीशन बनाने के लिए भी खत लिखा गया और फिर उससे पहले जो धांधली हुई उसके ऊपर भी इंडिपेंडेंट इंक्वायरी के लिए खान साहब ने जो है खत के जरिए ये मुतालबा किया और जिसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का जवाब भी आया कि जनाब आप हमें हमारे काम से मत रोकें और हमें हमारा काम याद मत करवाएं, हमें मालूम है कि हमारा इस्तेहकाक क्या है और हमारी जिम्मेदारियां क्या हैं। अब खान साहब जेल से बैठकर अगर ये कहें कि चीफ जस्टिस एक दबंग इंसान है तो बहुत सारे लोगों के जहन में कन्फ्यूजन जरूर क्रिएट होगी कि आखिरकार जो विलन था आज दबंग कैसे बन गया।
व्यूअर्स, मसला यहां पर यह है कि खान साहब ने ना इस निजाम की पल्स को ना ऐसे पकड़ लिया है, ऐसे जोर से पकड़ लिया है। और वो चीफ जस्टिस जिसके खिलाफ उसकी अपनी अदालत के जजेस हो गए, जिसके खिलाफ पूरे का पूरा निजाम हो गया, जब आप उसकी तारीफ करेंगे ना, वो भी एक लम्हे के लिए जरूर सोचेगा। और फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए ये बात यकीनन ऐसे वक्त में बहुत ही एक हथौड़े की तरह लगी होगी, क्योंकि चीफ जस्टिस की तारीफ खान साहब कर रहे हैं और सिग्नल वो ये दे रहे हैं कि आप अपने जजेस के साथ खड़े हों। अगर आप भुट्टो के केस में फेयर ट्रायल का मामला उठा सकते हैं कि जनाब फेयर ट्रायल नहीं हुआ था और फिर आपने एक फैसला इस पर दिया, तो जनाब मेरी तरफ भी देखें और मेरे साथ भी कौन सा कोई फेयर ट्रायल आपकी अदालतों में हो रहा है। तो ये व्यूअर्स एक इंतहाई अहम पैगाम है और काजी साहब न्यूट्रल हो जाएंगे, ये अब आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि अगर वो अपने जजेस के साथ ना खड़े हुए तो फिर उसकी एक कीमत उन्हें अदा करना पड़ेगी। और ये कीमत जो है वो पाकिस्तान की तारीख जब लिखी जाएगी तो इसमें इनका नाम जो है वो स्याह हरूफ में लिखा जाएगा। अब ये सवाल है कि आखिरकार हुकूमत को ये ग्रैंड जो डायलॉग है वो क्यों याद आया। पाकिस्तान में जो हुकूमत है ना शहबाज शरीफ साहब की, उन्हें अब ये नजर आ रहा है कि जेल में बैठा हुआ इमरान जो है ना वो जीत रहा है और इमरान खान अपने बयानिए पर खड़ा है और ये बयानिया दिन ब दिन मजबूत होता जा रहा है, इसे अवामी पज़िराई मिल रही है। और फिर इस हालात में हमारा बयानिया, हमारी हुकूमत जो है वो बैकफुट पर जा रही है और हमारे हाथ में ना पॉलिटिकल कैपिटल आ रहा है, ना कुछ हम गेन कर रहे हैं, बल्कि उल्टा हमें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को अवाम में जाकर डिफेंड करना पड़ा है। अब अगर मामला ऐसे ही रहे और इमरान खान अदलिया से रिलीफ लेकर बाहर आ गए तो फिर इमरान खान को रोकना आसान नहीं होगा। और ऐसे वक्त में जब तौहीन अदालत के केसेस इनकी सुनवाई होने जा रही है, नोटिस जारी किए गए, तो फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और उनकी जो बनाई हुई हुकूमत है वो आपको बैकफुट पर ही नजर आएगी। व्यूअर्स, इसलिए अब ये ग्रैंड डायलॉग का जो है वो शोशा छोड़ा जा रहा है और ग्रैंड डायलॉग के जरिए इमरान खान को ऑन बोर्ड करना चाहते हैं पाकिस्तान के ताकतवर हल्के और पाकिस्तान की सियासी जमातें। लेकिन याद रखिएगा कि ये डायरेक्ट जो डायलॉग है वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से नहीं होगा, बल्कि हुकूमत के जरिए डायलॉग किया जाएगा और इसमें जो वकला हैं उनको भी शामिल किया जाएगा। इसके अलावा पाकिस्तान की जो अदलिया के जितने भी लोग हैं, यानी जजेस, चीफ जस्टिस साहिबान, तमाम अदालतों के, उन्हें भी शामिल किया जाएगा और तमाम स्टेक होल्डर्स, बार्स को भी इसमें शामिल करके एक नेशनल डायलॉग की जो है वो बात की जा रही है। अब जो सबसे अहम सवाल है ना कि क्या इमरान खान ग्रैंड डायलॉग के हवाले से राजी होंगे। मैंने इससे पहले भी एक वीडियो की और आपके सामने जो एक्सक्लूसिव डिटेल्स थी, आरिफ अलवी साहब का पैगाम अलीमा खान के जरिए खान साहब तक पहुंचाया गया और जो राब्ताकार थे और जो सियासी जमातें इस वक्त सोच रही हैं, जिनमें राना सनाउल्लाह एंड कंपनी और अलॉन्ग विद प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब, उन्होंने गुजारिशात की कि आर्मी चीफ को अब खत ना लिखें, अगर ये करीब आ गए तो फिर इन सियासी जमातों का क्या होगा। अब क्या इमरान खान को डायलॉग की ज़रूरत है? तो जवाब है जी उसका। खान साहब ने तो अदालत से कह दिया जेल से कि किसी सूरत भी ये ग्रैंड डायलॉग जो है वो नहीं होगा, क्योंकि हमें ज़रूरत नहीं है, हमारे मुकदमात अदालतों के अंदर हैं, हमने हुकूमत में आना नहीं है किसी डायलॉग के नतीजे में। हमारा सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान में जो ताकतवर हलकों से हम मुज़ाकरात करेंगे, और वो भी इसलिए कि जो हमारा मैंडेट हमसे छीना गया फॉर्म 47 के ज़रिए वो हमें वापस किया जाए। तो व्यूअर्स, अगर ये कहा जाए कि ग्रैंड डायलॉग, इमरान खान को इसकी ज़रूरत नहीं है, बल्कि ग्रैंड डायलॉग के इस प्लेटफॉर्म को इमरान खान की ज़रूरत है और खान साहब ने ये बड़ा जो है वो क्लियर कर दिया। अब इसमें जो ग्रैंड डायलॉग के साथ जो एक अलग चीज़ जुड़ी हुई है जो इससे पहले नहीं थी, वो है तौहीन अदालत के नोटिस और अल्टीमेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही इसकी बेनिफिशरी बनेगी, क्योंकि अदालतें, उनका जो मूड है वो बता रहा है कि एनफ इज़ एनफ, और अब जो मुदाखलत होगी फैसलों के हवाले से हम इसका जो है वो आपको दबंग किस्म का जवाब देंगे। और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, अब कम अज़ कम उन्हें इस हद तक जो है वो एक सुख का सांस मिलेगा कि अब मुदाखलत और दबाव के ज़रिए ना इनके मुकदमात में डीलिंग टैक्टिक्स इस्तेमाल की जाएंगी और वक्त पर फैसले होंगे और मेरिट पर फैसले होंगे। कम अज़ कम इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हद तक, जहां पर पूरे के पूरे बेंच ने ख़त में अपने जज्बात का इजहार किया और उस मुदाखलत का जो है वो पोल खोला जो फैसलों में होती रही है, जो दबाव में आकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट को मजबूर किया जाता रहा कि आप ये फैसले करें। और अब व्यूअर्स, हो ये रहा है कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब जो हैं वो इलेक्शन ट्राइब्यूनल, उन्हें मुकर्रर किया गया और अब
2 روز پہلے انہوں نے یہ حکم دیا تھا کہ وہ تمام MNAs جن کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے کہ وہ اپنے اوریجنل فارم 45 اور فارم 46 جو ہے اسے سبمٹ کروائیں. اب ہونے یہ جا رہا ہے جی کہ آج سماعت ہو رہی ہے، جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب جو ہیں وہ کر رہے ہیں، چونکہ جو 3 سیپریٹ پٹیشنز فائل کی گئی تھی ان کی عدالت میں، اور پھر جو فارم 45 تھا اس میں نتائج کو تبدیل کیا گیا، اوور رائٹنگ آپ کو اس کے اندر ملے گی. اور پھر جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے جو انٹرم ریلیف دیا اس میں وہ کیا لکھتے ہیں کہ ریٹن آرڈر جسٹس جہانگیر اسٹیٹڈ دیٹ the election petitions were filed by the petitioner under section 142 of the Election Act 2017 in conjunction with all the other relevant provisions of the law. They prayed that in the light of the aforementioned provisions, the tribunal accepts the title petition and grant the following relief in the interest of the justice. And they requested the Election Commission of Pakistan, جو حکم ان کو دیا گیا کہ آپ جو ہے ان کا نوٹیفیکیشن جو اسے واپس لیں، اور پھر وہ نوٹیفیکیشن NA 46 ہے جی، 47 اور 48 اسلام آباد، جہاں سے یہ نوٹیفیکیشن جو ہے معطل کیا گیا. شعیب شاہین صاحب ہیں، سید علی بخاری ہیں اور عامر مغل جو ہیں، جنہوں نے الیکشن ریزلٹس کو جو شہر اقتدار ہے ان کی کانسٹیٹوئنسیز کے اندر اسے چیلنج کیا تھا. دیکھیں یہ ریلیف اس لیے بھی بڑا تھا، چلیں ہم ریلیف کو یہ نہیں کہتے کہ آپ کسی کے حق میں اگر فیصلہ نہیں بھی بنتا تو آپ میرٹ سے ہٹ کر فیصلہ دیں، کم از کم آپ انہیں سنیں، ان کی گزارشات کو ایڈریس کیا جائے، اور یہی انصاف اور قانون کا تقاضا ہے. اب جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب اب کون ہے یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ وہی ہیں جنہوں نے خط لکھا سپریم جوڈیشل کونسل کو، ان میں یہ بھی شامل تھے، 6 ججز میں سے ایک یہ ہیں. اور پھر جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے اپنی عدالت سے حساس ادارے کے جتنے بھی لوگ تھے ان کے داخلے پر پابندی لگائی اور انہیں باہر نکال دیا. اور پھر جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب وہ ہیں جنہوں نے کچھ روز پہلے ایک کنونشن میں خطاب کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ ہم تو اپنے گھروں میں قید ہیں، ہم نے عزت جج بن کر کمانی تھی، لیکن ہمارے ساتھ جو سلوک کیا جاتا ہے وہ پوری قوم کے سامنے ہے، اور اس لیے نہیں کہ لوگوں کی بددعائیں لیں بلکہ دعائیں لینے کے لیے ہم جو ہے وہ جج بنے تھے. اور انہوں نے دکھ کا اظہار کیا کہ کس طرح دباؤ اور مداخلت اور پھر کس طرح سے گھروں کی نگرانی کی جاتی ہے. جو ان کے الفاظ ہیں بڑے امپورٹنٹ ہیں، جو اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ کہیں ان کے گھر کی بھی نگرانی ہو رہی تھی. جب کوئی شخص یہ کہتا ہے نا کہ ہم تو اپنے گھروں میں قید ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی تیسری آنکھ ہے جو آپ کو دیکھ رہی ہے. تو اب جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب جو ہیں وہ الیکشن ٹرائبونل میں بیٹھ کر یہ فیصلہ جو ہے کر رہے ہیں. اب آپ کو میں ان کے حوالے سے ایک اور بھی بات بتاتا ہوں. جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب جو ہیں یہ وہی ہیں جو ٹائرن کا جو کیس ہے اس میں اس بینچ کی سربراہی کر رہے ہیں. اور پھر اس میں ایک اور جج ہیں جنہوں نے عمران خان کے حق میں، یعنی اس درخواست کے ناقابل سماعت ہونے کے حوالے سے اپنی جو ریزرویشنز تھی وہ لکھی ایک نوٹ کی شکل میں، وہ بھی اس میں شامل ہیں. اور پھر جسٹس سمن رفت صاحبہ جو ہیں ایک دبنگ قسم کی جج جو ہیں وہ سمجھی جاتی ہیں، وہ بھی اس میں شامل ہیں. تو شاید اتنا آسان نہیں ہوگا کہ آپ نے جس طرح سے عمران خان اور اس کی جماعت کو گھیر کے گرانے کی کوشش کی اور اس کے اوپر آپ بیٹھ گئے. اب ججز کم از کم یہ کریں کہ میرٹ پر فیصلے کیے جائیں، فارم 45 اور 46 اور 47 کی جانچ پڑتال کی جائے، اور پھر جو جس کی سیٹ بنتی ہے عوامی مینڈیٹ کے مطابق انہیں یہ سیٹس دے دی جائیں. اگر ویورز یہ 3 سیٹیں، میری بات یاد رکھیے گا کہ اگر یہ فیصلے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آگے نا تو پوری گیم چینج ہو جائے گی، اور یہ گیم چینجر ڈیسیژن ثابت ہوگا. چونکہ جتنی زیادتی فارم 47 کی حکومت بنا کر پاکستان کی عوام کے ساتھ کی گئی ہے، شاید یہ تحریک انصاف کے ساتھ بھی اتنی زیادتی نہ ہو، چونکہ الٹیمیٹلی یہ نقصان پاکستان کی عوام کا ہوا ہے. اچھا میں نا آپ کو اسی سے جڑی ایک اور خبر دے دیتا ہوں. آپ نے نام سنا ہوگا جی پتن ترقیاتی تنظیم کا، اور سرور باری صاحب جو ہیں یہ اس کے روح رواں ہیں، اور ان کے بارے میں خان صاحب یہ کہہ چکے ہیں. جو IMF کو خط لکھا گیا اور اس میں یہ گزارشات خان صاحب کی طرف سے رکھی گئی تھی، اسے مطالبہ کہیں، گزارشات کہیں، کہ آپ پاکستان میں 30% جو الیکشن کے نتائج ہیں اس کا آپ آڈٹ کروا لیں. اور خان صاحب نے جس شخصیت کا نام لیا تھا وہ تھے سرور باری صاحب. اور پتن کا جو ان کی جو آرگنائزیشن ہے جو آڈٹ کرتی ہے، اس حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ آپ ان سے چیک کروائیں اور آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ پاکستان میں کس لیول پر دھاندلی ہوئی اور کون کون ملوث تھا، اور فارم 45 اور 47 اصل میں ہے کیا. اب یہ پتن نے جی ایک رپورٹ جاری کی اور بہت ہی انٹرسٹنگ رپورٹ ہے، اور یہ ہر پاکستانی کو پڑھنی چاہیے، کیونکہ اس رپورٹ کے بعد جو آڈٹ ہوا ہے ان 3 کانسٹیٹوئنسیز کا، حلقوں کا،
اس نے پورے نظام کو ننگا کر دیا ہے۔ ایک تو جی تینوں سیٹس جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے 3 کینڈیڈیٹ اور اس کے ساتھ ساتھ جن کا مقابلہ تھا نون لیگ کے ساتھ، کس نے کتنے ووٹ جو ہیں سمیٹے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ جو فارم 45 اور 47 جہاں سے ساری خرابی پیدا ہوئی ہے، ایک کمپیریٹیو انالیسس سائنٹیفک طریقے سے جو آڈٹ کیا گیا، آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ کتنا بڑا دھوکہ کیا گیا ہے ان تینوں کے ساتھ اور پاکستان کی عوام کے ساتھ۔ مثال کے طور پر این اے 46 پی ٹی آئی بیکڈ انڈیپینڈنٹ، یعنی جو انڈیپینڈنٹ امیدوار یہاں سے تھے این اے 46 سے، ٹوٹل جو الیکشن کمیشن کے فارم 45 اور 47 کے حساب سے یہاں پر جو ووٹ دکھائے گئے ہیں جی وہ ہیں 44,317۔ یاد رکھیے گا 44,317 ٹوٹل نمبر آف پولنگ اسٹیشن جن کے نتائج ہیں، جہاں پر یہ اس حلقے میں جتنے پولنگ اسٹیشنز ہیں ان کی تعداد ہے 342۔ ٹوٹل پولنگ اسٹیشنز ویریفائڈ، جو پولنگ اسٹیشنز ویریفائی کیے گئے کہ جناب یہ واقعی تھے اور گراؤنڈ پہ موجود تھے اور جو رزلٹ دیے گئے یہ کس پولنگ اسٹیشنز کے، ان کی تعداد ہے 298۔ پھر پرسنٹیج آف رزلٹ ویریفائڈ 87.13 رزلٹ جو ہے وہ ویریفائی کیا گیا، یعنی 87% رزلٹ کو ویریفائی کیا گیا، چیک کیا گیا کہ وہ صحیح ہیں، یہ غلط ہیں۔ اچھا، اس میں سے ٹوٹل ایز پر فارم 45 جو فارم 45 کے مطابق جو رزلٹس ہیں اس میں 75,608 ووٹ جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو این اے 46 سے ملے، اور جو ڈیفرنس پایا جاتا ہے نتائج کے حساب سے وہ ہے 31,291 کا۔ یہ کوئی چھوٹا موٹا نمبر نہیں ہے، ہوتا نا 400 500 1000 2000، یہاں پر بات ہزاروں میں چلی گئی، 31,291 کا ڈیفرنس آیا، اور اسی کو جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب جو ہے اب چیک کریں گے اور انہیں لگ پتا جائے گا۔ پھر دوسری طرف این اے 46 اسی حلقے میں سے جو نون لیگ کے صاحب تھے، ٹوٹل جو الیکشن کمیشن فارم 45 اور 47 کے مطابق جو ووٹ انہیں پڑے ہیں جی 81,958 کے، 342 پولنگ اسٹیشنز ہیں، 298 ویریفائی ہوئے، اور جو پرسنٹیج ہے وہ 87 جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا۔ لیکن جو ریزلٹس ویریفائی ہوئے، جب آپ نے فارم 45 298 پولنگ اسٹیشنز کے چیک کیے تو پتہ لگا کہ یار اس کو تو 38,000 ووٹ پڑے، اور ڈیفرنس کتنا آ گیا 43,000 کا، یعنی غضب خدا کا، جتنے ووٹ ان صاحب کو پڑے ہیں اس سے زیادہ آپ نے ووٹ ان کو دلوا دیے، اور 43,000 کا ڈیفرنس ہے جس سے ان صاحب کو جو ہے وہ جتوایا گیا ہے۔ اور پھر این اے 47 کی بھی یہی پوزیشن ہے جی، اور وہاں پر جو پی ٹی آئی کے جو حمایت یافتہ تھے ان کو 1,10,061 ووٹ پڑے، غالباً میرا خیال ہے کہ شعیب شاہین صاحب کا رزلٹ ہے، وہاں پر 14,000 ووٹ کا ڈیفرنس آتا ہے، اور 379 جو پولنگ اسٹیشنز کا رزلٹ ہے، اور 97% جو ہے وہ رزلٹ کی جو پرسنٹیج تھی اس کو ویریفائی کیا گیا، اور ان کا نون لیگ کو 51,000 ووٹ زیادہ پڑ گئے، یعنی غضب خدا کا ایک طرف 14,000 کم کیے جا رہے ہیں اور اس کی لیڈ کو بڑھانے کے لیے 51,000 ووٹ ایکسٹرا دے دیے گئے۔ پھر 48 میں بھی جی اسی طرح ہوا، 10,000 پی ٹی آئی بیکڈ انڈیپینڈنٹ جو امیدوار ان کو ڈیفرنس نکلا ہے، یعنی ان کے ووٹ کم کر دیے گئے، اور پھر اس کے بعد این اے 48 سے جو انڈیپینڈنٹ امیدوار تھے ان کو 42,825 ووٹوں سے جتوا دیا گیا۔ یار یہ تو بہت زیادہ ڈیفرنس ہے، اور اب اسی معاملے کو اٹھا لیا جی سپریم آپ کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے، اور ان کی بدقسمتی یہ ہے کہ یہ کیس اس جج کے پاس لگا جو خود اس نظام کا ڈسا ہوا ہے۔ ویورز، آخر میں آپ کو یہ خبر بھی دے دوں کیونکہ پاکستان میں، اور یہ اس وقت ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے، جب یہ ویڈیو آپ کے پاس آئے گی مزید اس کے اندر ڈیولپمنٹ ہو چکی ہوگی، لیکن ایک افسوسناک خبر آئی جی، اور ابراہیم رئیسی کے حوالے سے 2021 میں وہ ایران کے صدر منتخب ہوئے، اور ان کے ہیلی کاپٹر کو جو حادثہ پیش آیا ہے مشرقی آذربائیجان، جب وہ آ رہے تھے ڈیم کا افتتاح کر کے، اس کے بعد یہ سچویشن پیدا ہوئی، اور ان کے ہیلی کاپٹر جو 3 ہیلی کاپٹرز تھے ان میں سے ایک ہیلی کاپٹر میں یہ موجود تھے جس کو حادثہ پیش آیا۔ اب پتہ یہ نہیں چل رہا کہ وہ کہاں پر ہے، اس کا ملبہ، ان کی زندگی کے لیے لوگ دعا کر رہے ہیں، اور اب تک کی جو ڈیولپمنٹ ہے اس کے مطابق ریڈ کریسنٹ نے یہ بتایا کہ جناب رابطہ نہیں ہوا، جبکہ جو اسٹیٹ ٹیلی ویژن ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جناب رابطہ ہوا ہے، اور 2 لوگ جو ہیلی کاپٹر میں موجود تھے انہوں نے بتایا اپنی پوزیشن کے حوالے سے، لیکن صدر صاحب کی کے حوالے سے جو انفارمیشن ہے وہ بالکل بھی بتائی نہیں جا رہی۔ اب ایرانی صدر
کہاں پر ہیں، کیسے ہیں، کس حال میں ان کی زندگی کے لیے اس وقت پورے ایران میں جو ہے وہ دعائیں کی جا رہی ہیں. اور حادثہ جی اس وقت پیش آیا جب فضائی قافلہ ایرانی شہر تبریز کی طرف سفر کر رہا تھا. ایران کے وزیر خارجہ بھی اسی ہیلی کاپٹر میں سوار ہیں. اور آپ کو میں یہ بھی خبر دے دوں کہ جو ترکی نے اپنی ٹیموں کو روانہ کر دیا ہے کہ وہ جا کر چیک کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یورپی یونین سے بھی ایران نے ریکویسٹ کی ہے کہ یہ جو سیٹلائٹ میپنگ ہوتی ہے، ایک سسٹم ہے جس کے ذریعے پتہ لگایا جا سکتا ہے، اس حوالے سے بھی ریکویسٹ کی گئی. اور اب یورپی یونین نے سیٹلائٹ کے ذریعے ہیلی کاپٹر کو ڈھونڈنا جو ہے وہ شروع کر دیا. اب جہاں پر یہ ہیلی کاپٹر گرا، میں کچھ ویژولز دیکھ رہا تھا تو کافی زیادہ فوگ ہے جی، اور اتنا شاید آسان نہیں ہوگا جو ریسکیو آپریشن ہے. اور اس کا ملبہ، کیونکہ رپورٹ بی بی سی یہ کر رہا ہے، الجزیرہ نے بھی اسے رپورٹ کیا، اسکائی نے بھی اسے رپورٹ کیا، جو ویژولز آ رہے ہیں کہ یہ ہارڈ لینڈنگ تھی، یعنی یہ سموتھ لینڈنگ نہیں تھی موسم کی خرابی کی وجہ سے. لیکن اب اس میں دیکھنا یہ ہوگا کہ وجہ کیا بنی اور ہیلی کاپٹر جو ہے وہ کیسے نیچے گرا اور اس وقت کیا صورتحال ہے، کیونکہ ابھی تک خراب موسم کو جو ہے وہ ریزن بتایا جا رہا ہے. لیکن ویورز کچھ سوال یہ ہیں کہ 3 ہیلی کاپٹر تھے، باقی 2 کہاں گئے، اور ان کے حوالے سے کوئی رپورٹ جو ہے وہ کیوں نہیں آ رہی. اور پھر ہیلی کاپٹر لاپتہ ہوئے اس وقت تقریباً کوئی 9-10 گھنٹے جو ہو چکے ہیں، اس کی لوکیشن کیوں معلوم نہیں ہو سکی. اور پھر اطلاعات یہ بھی ہیں کہ صدر کے ساتھیوں سے رابطہ ہوا تو صدر کی خیریت کیوں نہیں بتائی جا رہی، یہ بھی ایک انتہائی عام سوال ہے. اور جو کرائسس سچویشن اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہے، میرا خیال ہے کہ اگلے کچھ گھنٹے انتہائی اہمیت کے حامل ہوں گے. اور اللہ تعالیٰ جی سب کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، کیونکہ اگر خدا نہ خواستہ کہیں پر تھوڑا سا بھی ڈاؤٹ ہوا نا کہ اس کے پیچھے کوئی سازش تھی اور یہ حادثہ نہیں ہے، تو پاکستان جس خطے میں ایران، افغانستان اور پھر دیگر ممالک ہیں، انڈیا، اس خطے کی سیاست جو ہے نا وہ بدلنے والی ہے اور اس خطے کے حالات بدلنے والے ہیں. کیونکہ یہ حملہ اگر حادثہ نہیں ہے تو پھر اس کے خطے پر ایک بہت بڑے اثرات مرتب ہوں گے. میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نا اس کے اوپر ڈیٹیل آپ کے سامنے چیزیں بھی رکھوں گا. لیکن ویورز دعا کیجئے گا کہ سب اپنے حفظ و ایمان میں رہیں. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.